کی تو یہ بڑی اہم چیز تھی کہ ہم توبہ اور استغفار اس کے فضائل, اس کی اہمیت کو جانیں, اس کے فضائل کو جانیں اور اس کی حقیقت کو جانیں, اس کی ریالٹی کیا ہے. نہیں تو پتہ چلا وہی زندگی ہے, استغفر اللہ بولے اور گناہ کی طرف دیکھنا شروع, کیوں تو بولے استغفار پڑھ رہا ہوں نا. نہیں, بلکہ زندگی چینج ہو جائے, تبدیل ہو جائے اور جو گناہ ہوتے ہیں اس سے معافی کا یہ استغفار ذریعہ ہے. یہ دعوت گناہ نہیں ہے بلکہ گناہ انسانی فطرت کا حصہ ہے, ہو جاتے ہیں خطا انسانی فطرت کا حصہ ہے, ہو جاتے ہیں, ابن آدم بھول جاتا ہے, ہو جاتا ہے, وہ معافی کا ذریعہ ہے استغفار. لہٰذا جو گناہ ہم سے ہوتے ہیں کثرت سے ہم کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے. آپ گناہ نہیں کرتے تھے پھر بھی 70-100 مرتبہ توبہ استغفار کرتے تھے, ہم بھی اس کو معمول بنانے. علماء لکھتے ہیں کہ اگر کوئی انسان 100 مرتبہ والی اس روایت کو لے لے اور ہر نماز کے بعد 20 مرتبہ کرے تو 100 مرتبہ دن میں ہو جاتا ہے, چونکہ حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ساتھ کرتے تھے, ایک ساتھ نہیں ہو رہا لیکن 100 مرتبہ بھی تو کرتے دن بھر میں, تو ہر نماز کے 20 مرتبہ تو کرے. 3 مرتبہ تو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے, اللہ اکبر, استغفر اللہ, استغفر اللہ, استغفر اللہ, اللہم انت السلام ومنک السلام, پھر دعائیں پڑھتے تھے نا. تو لہٰذا اس کو ہم اپنا عادت اور معمول بنا لیں تاکہ انشاءاللہ عزیز ہم اپنے گناہوں کی اپنے رب سے معافی کروا لیں, اور جب ہم اپنے رب سے ملیں تو ہمارا رب ہمیں معاف کر کے جو ہے ہمیں جو جس چیز کا اس نے ہم سے اپنی کتاب میں وعدہ کیا ان جنتوں کے اندر ہمارا جو ہے داخل